बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू कॉन्सेप्चुअल नर्सिंग एकेडमी। आज की वीडियो में हम यूनिट 7 कॉन्सेप्ट ऑफ सेफ्टी और रिस्क मैनेजमेंट के बारे में पढ़ेंगे। ये स्वात कैंपस के ऑथेंटिक स्लाइड्स हैं जो स्पेशली स्वात रीजन स्टूडेंट्स के लिए हैं। बीएस नर्सिंग फर्स्ट सेमेस्टर सब्जेक्ट है हमारा फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग और यूनिट 7 है। ये आज के ऑब्जेक्टिव्स हैं जिनको हम वन बाय वन कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेफ्टी यानी हिफाजत से। हर वो एक्शन या हर वो कंडीशन या हर वो हालत जो कि हमें किसी ऐसे एजेंट से महफूज रखती है जो कि या तो हमें हर्ट कर सकता है या तो हमें इंजरी दे सकता है और या कोई जो है ऐसी चीज़ है जो कि हमें हार्म कर सकती है। यानी ये हमारे पास ऐसे रिकॉग्नाइज्ड हैजर्ड यानी ख़तरे होते हैं जिनसे हम जो है अपने आप को सेव रखते हैं, अपने आप को प्रोटेक्टिंग रखते हैं। तो ये जो हम अपने आप को ऐसी चीज़ों से ऐसे सिचुएशन से जब हम अपने आप को महफूज रखते हैं तो वो हमारे पास बेसिकली जो है वो सेफ्टी कहलाती है। सेफ्टी की अगर हम डेफिनेशन को पोर्टर हैरी के अकॉर्डिंग देखें तो ये हमारे पास किसी भी किस्म के साइकोलॉजिकल और फिजियोलॉजिकल इंजरी से अपने आप को आज़ाद रखना है। यानी कि अगर आप किसी भी साइकोलॉजिकल या फिजिकल इंजरी से महफूज हैं, आपको किसी चीज़ का ख़तरा नहीं है, आप वहाँ से महफूज हैं, तो इट मीन्स कि आप सेफ हैं और आप सेफ्टी की कंडीशन में हैं। ये हमारे पास जो है ह्यूमन बेसिक नीड है। अगर आपको मैस्लो की हायरार्की नीड्स याद है जो कि हमने इससे पहले चैप्टर्स में पढ़ी है, तो उसमें जो लेवल 1 था वो फिजियोलॉजिकल नीड्स थी और सेकंड लेवल जब इंसान की फिजियोलॉजिकल नीड्स कंप्लीट हो जाए, हवा, पानी, खुराक, ये सारी चीज़ें जब कंप्लीट हो जाए तो फिर उसकी दूसरी जो नीड है, बेसिक नीड, वो सेफ्टी है। चाहे वो उसके अपनी जान की सेफ्टी, चाहे माल की सेफ्टी, चाहे घर की, चाहे दौलत की, जहाँ जिस चीज़ की भी है, तो वो जो ये हमारे पास क्या है, ह्यूमन बेसिक नीड है। अब रिस्क क्या है? रिस्क हमारे पास जो है अभी तक वो जो नुकसान है वो हुआ नहीं है, लेकिन उसका सिर्फ चांस है, उसका सिर्फ अंदाज़ा है कि हाँ, ये ख़तरा, ये नुकसान, ये हार्म जो है ये हो सकता है, यानी इसकी जो है वो प्रोबेबिलिटी है, तो वो हमारे पास रिस्क कहलाती है। और हैज़र्ड में जो होता है वो एजेंट मौजूद होता है जिससे हमें नुकसान होता है, लेकिन उससे मतलब ये इसमें वो एजेंट मौजूद होगा जो कि उसके अंदर इतनी पोटेंशियल है, इतनी कैपेबिलिटी है कि वो नुकसान पहुंचा सके और उस हैज़र्ड से अपने आप को प्रोटेक्शन फिर हम करते हैं। अब फॉर एग्जांपल अगर कोई पर्सन जो है वो स्मोकिंग करता है तो अब उस पर्सन के अंदर ये प्रोबेबिलिटी है कि अब उसको फ्यूचर में जो है कोई भी रिस्पायरेटरी डिजीज हो सकती है। लेकिन हैज़र्ड, अब फॉर एग्जांपल अगर आप लोग कहीं भी जाएं तो अगर कोई भी ऐसे केमिकल्स वाली जगह हो, कोई भी ऐसी गैस वाली जगह हो, ऐसी जो जगह जहाँ पर जो है किसी के हादसे का खतरा हो सकता है, तो जहाँ पर भी हमारे पास हैज़र्ड होगा तो वहाँ पर वो एजेंट मौजूद होगा। जस्ट हम उससे अपने आप को जो है, ताकि वो हमें नुकसान ना पहुँचा दे, तो उससे हम अपने आप को प्रोटेक्टिंग रखते हैं। अब रिस्क क्या है? रिस्क जो है इसकी 3 किस्में हैं। ये एक्यूट हो सकता है, इंटरमीडिएट हो सकता है या क्रॉनिक हो सकता है। एक्यूट में हमारे पास जो है ये जो है अचानक से जो है ये अकर होता है, यानी ये डायरेक्टली अकर होता है और ये हेल्थ क्राइसिस की जो है वो वजह बनता है। अब फॉल है, किसी चीज़ के लिए गिरना। अब एक पर्सन जो है वो बिल्डिंग के ऊपर से जो है वो गुजर रहा है, या अगर एक बेड रिडन पेशेंट है, अगर हम हॉस्पिटल साइड से एग्जांपल ले तो अब एक बेड रिडन पेशेंट है और वो उसके जो है वो अनकॉन्शियस भी है, अब उसके साइड रेल्स जो हैं बेड के वो नीचे हैं, तो अब उसको इस बात का रिस्क था कि वो गिर जाए और वो अचानक से गिर जाता है, तो इट मीन्स कि ये एक्यूट रिस्क में आता है। या अगर किसी को जो है इस बात का रिस्क था इलेक्ट्रिक करंट का, उसको करंट लग जाए, रेडिएशन लग जाए, यानी कि वो रिस्क जो कि डायरेक्टली हेल्थ क्राइसिस की तरफ चले जाएं, तो वो एक्यूट रिस्क कहते हैं। अब इंटरमीडिएट क्या होते हैं? अब ये वो प्रॉब्लम होती हैं जो ना इतना ज़्यादा तेज़ होते हैं कि वो इतनी जल्दी हेल्थ क्राइसिस काज कर सके और ना इतने ज़्यादा स्लो होते हैं। फॉर एग्जांपल हमारा लिपिड लेवल जो है जब एलिवेट कर जाए, या ब्लड प्रेशर या ओबेसिटी, तो ये एक ऐसे इंटरमीडिएट रिस्क है जो कि जल्दी से जो है वो डिजीज़ डेवलप कर सकते हैं, लेकिन ये ना इतनी जल्दी होते हैं कि इनको हम एक्यूट में शुमार करें। यानी जो कोई बंदा गिरता है तो वो अचानक से हेल्थ क्राइसिस की तरफ जाता है, किसी को करंट लग जाए तो वो भी हेल्थ क्राइसिस है।
लेकिन अगर किसी का लिपिड लेवल जो है, अब हम आ जाते हैं अपने क्रॉनिक रिस्क पे। इनमें हमारे पास वो बिहेवियर चीज़ें आ जाती हैं, वो बिहेवियर रिस्क आते हैं जो कि स्लोली होते हैं, लेकिन इनका जो असर होता है वो बहुत ख़तरनाक होता है। जिस तरह मैंने आपको टोबैको स्मोकिंग की एग्जांपल दी कि हम जब स्मोकिंग करते हैं, कोई पर्सन स्मोकिंग कर रहा होता है तो वो उसके क्रॉनिक रिस्क में आता है, यानी ये उस टाइम तो उसको इतना नुकसान नहीं पहुंचाता, लेकिन वक्त के साथ साथ उसको नुकसान पहुंचाता है। इसी तरह अगर कोई अनहेल्दी डाइट यूज करता है या वो ज्यादा एक्सरसाइज नहीं करता, तो ये वो क्रॉनिक रिस्क होते हैं जो कि फ्यूचर में उसको डिफरेंट डिजीजेस की शक्ल में जो है उसको भुगतने पड़ते हैं। तो ये सारी चीजें हमारे पास क्रॉनिक रिस्क में शामिल होती हैं। अब रिस्क मैनेजमेंट क्या है? ये एक ऐसा कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर होता है जिसमें, अब जिस तरह हमने पढ़ा एक्यूट, इंटरमीडिएट, क्रॉनिक रिस्क, तो ये वो प्रोसेस होता है जिसके थ्रू हम किसी रिस्क को आइडेंटिफाई करते हैं कि आया ये किस टाइप का रिस्क है, ये एक्यूट है, ये इंटरमीडिएट है, ये क्रॉनिक है। फिर उसकी हम एनालिसिस करते हैं, यानी उसके डीप एक्सप्लोरेशन हम करते हैं, और फिर हम डिफरेंट टेक्निक्स यूज करते हैं ताकि वो जो रिस्क है, वो जो रिस्क फैक्टर्स हैं, उनको हम एलिमिनेट कर सकें, उनको हम दूर कर सकें। तो ये सारी जितनी भी, ये आप लोगों ने एमसीक्यूज के लिए याद रखना है कि रिस्क मैनेजमेंट में आइडेंटिफिकेशन, एनालिसिस और एलिमिनेशन, इस किसी भी रिस्क फैक्टर्स की जो है आइडेंटिफिकेशन, एनालिसिस और एलिमिनेशन जो है, ये हमारे पास रिस्क मैनेजमेंट कहलाता है। अब अगर हम सेफ्टी के कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें, तो सेफ्टी जो है, अगर इसमें प्रोएक्टिव अप्रोच होता है, यानी कि सेफ्टी हमारे पास जो है कुछ ऐसी चीज़ नहीं है कि वो इंसिडेंट हो गया है और हम उसकी तरफ जो है फिर इकदाम करें। ये हमारे पास एक ऐसा प्रोसीजर है जो कि हम किसी डिजीज़ के, किसी भी हार्म के, किसी भी नुकसान के होने से पहले हम एज अ प्रिवेंटिव मेजर भी जो है वो इसमें कर सकते हैं। इसमें सबसे पहले हमारे पास आता है कि उस पोटेंशियल हैजर्ड्स है, यानी ये वो एजेंट है जिसमें इतनी कैपेबिलिटी है कि ये नुकसान पहुंचा सकता है, उसको आइडेंटिफाई करना और उसके खिलाफ ऐसे मेजर्स इम्प्लीमेंट करना ताकि हम उसको वक्त से पहले ही जो है वो हम उसको पकड़ लें और उसको हम ख़त्म कर दें। अब उसमें हमारे पास आती है रिस्क असेसमेंट। ये हमारे पास एक ऐसी टेक्निक होती है जिसमें हम जो है रिस्क को आइडेंटिफाई करते हैं, रिस्क को जो है वो समझते हैं कि वो किन स्पेसिफिक एक्टिविटीज़ के साथ, किसी इन्वायरमेंट के साथ जो है वो जो है एसोसिएटेड हैं, यानी ऐसी कौन सी एक्टिविटीज़ हैं। अगर फॉर एग्जांपल किसी जगह में जो है वो मलेरिया फैला हुआ है, तो अगर अब मलेरिया के बारे में हम रिस्क असेसमेंट कर रहे हैं कि ये मलेरिया जो है, ये क्या वजह है कि मलेरिया के केसेस जो हैं वो ज़्यादा बढ़ रहे हैं, तब हम उन एक्टिविटीज़ की तरफ देखेंगे उस इन्वायरमेंट में कि अगर हम देखें कि वहाँ पर फॉर एग्जांपल जगह जगह पानी खड़ा हुआ है या लोगों के हाइजीन ठीक नहीं है, तो ये हम क्या करें, ये डिफरेंट एक्टिविटीज़ और इन्वायरमेंट को हम जो है एसेस कर रहे हैं ताकि फिर उसके बारे में हम सेफ्टी मेजर्स को जो है वो डेवलप कर सकें। अब अगर हम मलेरिया का हमने एग्जांपल दी, तो अगर अब अभी हमने देखा कि वहाँ पर जो है इन्वायरमेंट पोल्यूशन है, जो है एयर पोल्यूशन है बहुत ज़्यादा, और वाटर पोल्यूशन है, उसके अलावा जो है जगह जगह पानी खड़ा हुआ है, हाइजीन प्रॉब्लम है। तो अब ये हमने रिस्क असेस कर लिया, उसके बारे में अब हम सेफ्टी मेजर्स को अप्लाई करेंगे। अब आइडेंटिफिकेशन क्या होती है? इसमें हम आइडेंटिफाई करते हैं ताकि वो जो रिस्क है वो हमें पता चल सके, वो जो हार्म है, यानी वो जो सिचुएशन है या वो एक चीज़ है, सोर्स ऑफ हार्म है जो कि हमें नुकसान पहुंचा रही है, तो उसको हम सबसे पहले आइडेंटिफाई करेंगे ताकि मज़ीद उससे हम अपने आप को सेव कर सकें। अब अगर हम एग्जांपल लें कोरोना की, तो कोरोना में जो है जब केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे, तो जो हमारे साइंटिस्ट थे तो उन्होंने सबसे पहले उस एजेंट को आइडेंटिफाई किया था कि ऐसे क्या एजेंट है जो कि डिजीज़ जो है वो कॉज कर रहा है। तो उसमें पहले हमने कोरोना वायरस को आइडेंटिफाई किया था। तो ये हमने हैजर्ड आइडेंटिफिकेशन की कि उसमें हम अपने दुश्मन को आइडेंटिफाई करते हैं ताकि हम अपनी सेफ्टी को जो है वो बराबर कर सकें। इस प्रोसीजर में हमारे पास इंस्पेक्शंस भी आ जाते हैं, ऑब्जर्वेशंस भी या एनालिसिस भी आ जाती हैं पास्ट इंसिडेंट की। जिस तरह मैंने आपको कोरोना की एग्जांपल दी
کہ جب ہم نے کورونا کو جو ہے اسٹڈی کرنا شروع کیا تھا تو ہم نے اس بارے میں انسپیکشنز کیے تھے، ڈفرینٹ پیشنٹس کی آبزرویشنز کی تھی، اور جتنے بھی پاسٹ انسیڈنٹ ہوئے کہ کس علاقے میں کتنے پیشنٹس تھے اور کس علاقے میں کتنے تھے، ہاسپٹل سائٹ پہ کتنے تھے، تو یہ ساری چیزیں جب ہم انالائسس کرتے ہیں تو بیسیکلی ہم اپنے سورس آف ہارم کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں۔ اب سیفٹی کلچر کیا ہے؟ یہ ہمارے پاس جو ہے ایک اسٹرانگ سیفٹی کلچر ہے، جہاں پر جو ہے ہر ایک یہ سمجھتا ہے کہ سیفٹی جو ہے وہ اس کی رسپانسبلٹی ہے، اور وہ جو ہے کسی بھی ہیزرڈس کو جو ہے وہ ہر ایک قسم کے ہیزرڈس کو جو ہے وہ رپورٹ کرتا ہے۔ اس میں ہمارے پاس اوپن کمیونیکیشن آتی ہے، اکاؤنٹیبلٹی آتی ہے، لرننگ انوائرمنٹ آتا ہے۔ اس سے مراد ہے ایجوکیشن، کہ اگر ہم ہر ایک پرسن کو، چاہے وہ کسی آرگنائزیشن میں ہے، چاہے وہ کسی ہاسپٹل میں ہے، چاہے کلینک میں ہے، چاہے گھر میں ہے، تو اگر ہر ایک پرسن جو ہے وہ اپنا مائنڈ سیٹ یہ بنا لے کہ وہ اپنی حفاظت کا اور دوسروں کی حفاظت کا بھی جو ہے وہ ذمہ دار ہے، تو وہ ہر ایک خطرے کو جو ہے وہ رپورٹ کرے گا، اور وہ جو ہے اس کے خلاف سیفٹی میئرز جو ہیں وہ اپلائی ہوں گے۔ اگر کسی جگہ پر جو ہے وہ کنسٹرکشن ہو رہی ہے تو یہ وہاں کے ممبرس کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ اپنی بھی حفاظت کرے اور دوسروں کو بھی جو ہے، جگہ جگہ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ ہیزرڈس بورڈ لگے ہوتے ہیں، وہ اسی وجہ سے کیونکہ وہ جو ہے وہ اپنے آپ کو بھی حفاظت میں کرتے ہیں، اور وہ ہم جیسے عام لوگ جب اس پلیس سے گزرتے ہیں تو ان کو بھی جو ہے وہ اویئر کرتے ہیں تاکہ ان کو بھی کوئی نقصان نہ ہو۔ اس کے لیے پھر جو ہے ہمارے پاس ڈفرینٹ امپلائیز، اور اس کے لیے ہمارے پاس ڈفرینٹ آرگنائزیشن میں جو ہے امپلائیز کو باقاعدہ طور پر اس چیز کے بارے میں اویئرنیس دی جاتی ہے، اس کے بارے میں ٹریننگ دی جاتی ہے۔ اگر ہم بڑی سطح پر دیکھیں تو بڑی سطح پر آرگنائزیشنل لیول میں اپنے امپلائیز کو جو ہے وہ ٹریننگ دی جاتی ہے، ایون کہ صرف اڈلٹ نہیں، ہمارے تو آج کل جو ہے بچوں کے اسکولوں میں، کالجز میں بھی جو ہے ہمارے پاس ڈفرینٹ سیفٹی میئرس کے لوگ جاتے ہیں، کہ کوئی جو ہے ان کو سی پی آر کرنا سکھاتا ہے، کوئی ان کو جو ہے ہائیجین کرنا سکھاتا ہے، یعنی یہ جو ہوتے ہیں یا جو ہے ان کو جو ہے ڈفرینٹ ہیزرڈس کی سچویشن میں، ڈفرینٹ ایمرجنسی سچویشن میں جو ہے وہ آپ نے کیا کرنا ہے، اگر کسی جگہ پر آگ لگ گئی ہے، کسی جگہ پر ایکسیڈنٹ ہوا ہے، تو یہ ساری جتنی بھی ٹریننگ ہے یہ ان امپلائیز کو اور ان لوگوں کو جو ہے وہ دی جاتی ہے۔ اب جس طرح میں نے آپ کو بولا کہ ان کو جو ہے ایمرجنسی سچویشن کے لیے جو ہے وہ تیار رکھنا ہوتا ہے، تو یہ ہوتی ہے پریپیئرنیس۔ اب اس میں ہمارے پاس وہ چیزیں آ جاتی ہیں جس میں ہم ایک پرسن کو جو ہے ایمرجنسی سچویشن کے لیے جو ہے وہ پریپیئر رکھتے ہیں، کہ اگر آگ لگ گئی ہے تو آپ نے جو ہے وہ آکسیجن سلنڈر کو کس طریقے سے یوز کرنا ہے، اگر کسی جگہ پر آگ لگی ہے اور آپ کسی بلڈنگ میں ہیں تو آپ نے کس طرح وہ شیشہ توڑ کر جو ہے وہ اپنے آپ کو باہر نکلنا ہے۔ اگر آپ جو ہے ہمارے بی آر ٹی سسٹم دیکھ لیں، پشاور میں، کراچی میں، یہاں پر اگر ہمارے بی آر ٹی سسٹم دیکھ لیں تو وہاں پر جو ہے انہوں نے جگہ جگہ پر جو ہے وہ یہ ہیزرڈ کے نشان لگائے ہیں، آکسیجن سلنڈر رکھے ہیں، وہاں پر ہتھوڑے رکھے ہیں کہ اگر ایمرجنسی ہو تو ایمرجنسی گیٹ انہوں نے اوپن رکھا ہے کہ اگر ایمرجنسی ہے تو آپ اس گیٹ سے جو ہے ہمارے جو ڈفرینٹ مالز میں ہمارے پاس ایمرجنسی ایگزٹ کے گیٹ بنے ہوتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں ہمارے پاس جو ہے سیفٹی کی کریکٹرسٹکس میں آتی ہیں، یعنی اس میں پرسن کو ٹرین کیا جاتا ہے کسی بھی ایمرجنسی سچویشن کے لیے۔ اس میں ہمارے پاس کمیونیکیشن جو ہے، افیکٹو کمیونیکیشن، وہ بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے تاکہ سیفٹی سے ریلیٹڈ کوئی بھی انفارمیشن ہو، کوئی بھی چیز ان کو سمجھانی ہو، ان سے ریلیٹڈ ان کو ڈیوائسز سمجھانے ہو، تو یہ ساری چیزیں کمیونیکیشن میں آتی ہیں۔ اکاؤنٹیبلٹی یعنی ہر ایک پرسن جو ہے وہ اس بات کے لیے جو ہے جواب دہ ہے تاکہ وہ سیفٹی کو مینٹین رکھ سکے۔ اس میں سپروائزرز آ سکتے ہیں، اس میں مینیجر، یعنی کہ اگر ہم کسی آرگنائزیشن کی مثال لی تو اس آرگنائزیشن کا سپروائزر سے لے کر سویپر تک جو ہے تمام لوگ اپنی اور دوسروں کی سیفٹی کے لیے جو ہے وہ اکاؤنٹیبل ہیں۔ فار ایگزامپل، اگر
हमारे पास जो है कोई स्वीपर है वो सही से जो है वो काम नहीं कर रहा, वो एक फॉर एग्जांपल हॉस्पिटल में है, वो सही से सफाई नहीं कर रहा, तो उससे भी पेशेंट को जो है इस बात का रिस्क है कि उनको डिजीज जो है वो डेवलप हो, या सुपरवाइजर्स वो सेफ्टी मेजर्स उसने सही तरीके से नहीं पॉलिसीज बनाई, तो ये सारी चीज़ें हमारे पास अकाउंटेबिलिटी में आती हैं। तो हमारे पास जो है हर एक सेफ्टी को मेंटेन रखने के लिए जो है वो अकाउंटेबल है। कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट यानी सेफ्टी मेजर जो है उनको रेगुलरली रिव्यू करना चाहिए, और जो भी कोई कुछ भी कमी रह गई हो तो उसमें जो है अपडेट रखना चाहिए, ताकि वो जो है मेंटेन रहे। पॉजिटिव एटीट्यूड यानी कि हमारा ये विजन होना चाहिए, हमारा ये मिशन होना चाहिए कि हम सेफ्टी को जो है वो बरकरार रखें, चाहे वो जिस भी जगह में है, जिस भी प्रोफेशन में हम हैं, तो हमें अपने सेफ्टी को बरकरार रखना चाहिए, दूसरों की भी। इसी तरह रिस्पेक्ट आ गई, एम्पैथी हो गई। दूसरा सर्वेंट लीडरशिप, यानी ये वो लीडर्स होती हैं जो कि सेफ्टी को प्रायोरिटाइज करती हैं अपने एम्प्लॉयज़ के लिए, और एक ऐसा लीडरशिप सर्वेंट होती हैं जो कि अपने जो है अपने और अपने इन्वायरमेंट के, उनके इर्द गिर्द जितने भी एम्प्लॉयज़ होते हैं, जितने भी उनके मेंबर्स होते हैं, उनके लिए जो है एक सेफ्टी कल्चर इन्वायरमेंट वो बरकरार रखती हैं। अब हैज़र्ड, हमारे पास कोई भी ऐसा एजेंट है जिसमें ये पोटेंशियल है कि वो जो है वो नुकसान पहुंचा सके। अब जो हम यानी जब हम कहते हैं ये हमें हार्म कर दे, तो ये हमारे पास वो टर्म्स हैं जो किसी भी एडवर्स इफेक्ट को बोलते हैं, जो कि हैज़र्ड से यानी किसी भी खतरे से जब उसके जो नुकसानात हम पर पड़ते हैं तो उनको हम हार्म कहते हैं। अब हमारे पास आता है टाइप्स ऑफ हैजर्ड्स, यानी इन जैसे एजेंट से हमें खतरा है। अगर हम बायोलॉजी इसके 6 मेन टाइप्स है, ये आप लोग एमसीक्यू उसके याद रखें। अगर हम बायोलॉजिकल से देखें तो बैक्टीरिया, इंसेक्ट्स, वायरसेस, प्लांट जितने भी हैं सारे बायोलॉजिकल में आते हैं। केमिकल्स में हमारे पास टॉक्सिक केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज हमारे पास मटेरियल्स की, केमिकल्स की, तो वो केमिकल हैजर्ड्स हैं। ऑर्गेनोमिक, तो ये हमारे पास जो है साइकोलॉजिकल उसमें आते हैं, स्ट्रेसर्स में आते हैं। एक तरह से ये इसकी सब कैटेगरी होती है, यानी इसमें हमारे पास वर्क फ्लो, वर्क स्टेशन डिज़ाइन, पुअर इक्विपमेंट, यानी कि ये हमारे पास जो है जिस जगह पर वो पर्सन काम कर रहा है, यानी ऑक्यूपेशन उसका जहाँ पर है, तो ये उस वजह से भी हो सकता है। यानी कि अगर उसका बर्डन, इसको साइकोलॉजिकल हैजर्ड की जो है एक कैटेगरी भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें हमारे पास जो है वर्क फ्लो, उस वर्क स्टेशन का डिज़ाइन, उस पुअर इक्विपमेंट जो उसको फिजियोलॉजिकल नुकसान पहुंचा सकती है, तो ये जितने भी हमारे पास उसके ऑक्यूपेशन से, उसके काम से रिलेटेड जितनी भी हमारे पास चीज़ें हैं जो उसके लिए खतरा हो सकती हैं, तो वो एर्गोनॉमिक हैजर्ड्स में आती हैं। अगर फॉर एग्जांपल कोई पर्सन जो है वो किसी फैक्ट्री में काम कर रहा है, और उस फैक्ट्री में जो है वो जो मशीन्स हैं उनमें कुछ ना कुछ खराबी आ गई है, तो अगर उसको बर वक्त ठीक नहीं किया गया, तो वो जो है, अगर फॉर एग्जांपल वो एक ऐसी कटर मशीन है, तो वो बहुत से पर्सन होंगे जो उनको कट कर देंगे, जो उनको उनमें अगर फॉर एग्जांपल वो गलती से गिर जाएं, या कोई ऐसी केमिकल की फैक्ट्री है जिसमें उस पर्सन को नुकसान हो, तो ये सारे एर्गोनॉमिक हैं। अब फिजिकल हैजर्ड्स में हमारे पास लाउड नॉइसेस हो गए, प्रेशर्स हो गए, मैग्नेटिक फील्ड, रेडिएशन, फायर, पुअर लाइटिंग, ये सारी जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी फिजिकल हैजर्ड्स में आती हैं, जो इंसान को जो है वो उनके बॉडी को, उसके फिजिकल पेरेंट्स को, उसको जो है फिजिकल बॉडी को नुकसान पहुंचाते हैं। तो इसमें उसका जो है गिरना भी आ सकता है, स्लिपरी फ्लोर्स हैं, या जो है हमारे पास मशीनरी आ सकती है, मिस यूज या अनसेफ मशीनरी, यानी हर वो चीज़ जो उसके फिजिकल को नुकसान पहुंचाएगी। साइकोलॉजिकल में जो है वायलेंस, मार धाड़ हो गई, तशद्दुद हो गया, स्ट्रेस आ गया, या जो है हमारे पास कांस्टेंट लो लेवल नॉइस है, यानी मुसलसल एक आवाज़ आ रही है। अगर आप लोग जो है कोई पर्सन अगर आईसीयू में काम करता है, तो अगर वो बहुत ज़्यादा वो वेंटिलेटर जो इन सब की आवाज़ बहुत ज़्यादा होती है और कांस्टेंट रहती है, तो तब भी वो जो है उस नर्स के लिए, उस हेल्थ केयर प्रोवाइडर के लिए जो है एक साइकोलॉजिकल हैजर्ड है। इसके अलावा जो है किसी भी डेंजर के बारे में धमकी या डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, किसी जगह पर बहुत ज़्यादा फर्क हो रहा है मेल फीमेल का,
یا کالے گورے کا یا جو ہے کسی بھی لحاظ سے اگر وہاں پر ڈسکریمنیشن ہو رہی ہے، ہریسمنٹ ہو رہی ہے اور پبلک ریلیشنز بہت زیادہ ہیں، انٹینس ورک لوڈ ہے، شفٹ ورک ہے، تو یہ ساری جو اس کے برین کو متاثر کر رہی ہے تو وہ سائیکولوجیکل ہے۔ اب ہمارے پاس اکوپمنٹ یعنی وہ سیفٹی آتی ہے جس میں ہمارے پاس اگر اکوپمنٹ جو ہے وہ صحیح سے کام نہیں کر رہا، اکوپمنٹ ہمارے پاس جو ڈیوائسز ہیں وہ ٹوٹے ہوئے ہیں۔ اگر ہم اپنی مثال لیں تو اگر ایک نرس ایک جگہ پر کام کر رہی ہے اور وہاں کے جو ہے بلڈ پریشر اپیریٹس میں جو ہے وہ پرابلم ہے تو اس کے مال فنکشن کی وجہ سے جو ہے وہ اس کے لیے بھی خطرہ ہے، کیونکہ وہ جو ہے بار بار اس کو کرے گی، بار بار اس کے لیے خطرہ ثابت ہوگا، وہ اس کی ڈاکومنٹیشن بھی جو ہے وہ بھی خراب ہو جائے گی، اس پیشنٹ کے لیے خطرہ بن جاتا ہے۔ تو یعنی کہ یہ ہمارے یا ایک نرس ہے یا ایک جو بھی ہیلتھ کیئر پرووائڈر ہے اس کو اس مشین کو چلانا صحیح سے نہیں آ رہا تو وہ بھی کیا ہے، وہ دونوں کے لیے جو ہے وہ خطرہ ثابت ہو سکتا ہے۔ تو یہ کیا ہے، سیفٹی سے ریلیٹڈ ہے۔ اگر ہم کنٹرول کی ہیرارکی کریں تو وہ یہ ہمارے پاس وہ سسٹم ہے جس کے تھرو جو ہے وہ ہم آئیڈینٹیفیکیشن کرتے ہیں رسک کی اور پھر اس کو ایلیمینیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو سب سے جو لیسٹ افیکٹو ہے وہ ہے ہمارے پاس پی پی ایز کو یوز کرنا۔ پھر سیکنڈ پہ ہم جو کر سکتے ہیں، ہم مطلب بالکل جو ہے نیچے سے اگر ہم سٹارٹ کریں تو لیسٹ افیکٹو پہ ہمارے پاس پی پی ایز یوز کرنا ہے۔ سیکنڈ لیول پر ہمارے پاس جو ہے اس راستے کو یعنی اس طریقے کو ٹھیک کرنا جس طریقے سے لوگ کام کرتے ہیں، یعنی کہ اگر ایک جگہ پر جو ہے لوگ مشینز یوز کر رہے ہیں لیکن وہ صحیح طریقے سے نہیں کر رہے تو ہم جو ہے ہمارا یہ کام بنتا ہے، یعنی جو ہمارے سپروائزر ہیں تو وہ ان کو اس کی اویئرنیس دے، ان مشین سے ریلیٹڈ ان کے رسک فیکٹرز بتائیں۔ تیسرے نمبر کی کیٹیگری پہ ہمارے پاس آتا ہے کہ ہم لوگوں کو جو ہے اس خطرے سے ہم الگ رکھیں، یعنی اس سے ہم ان کو دور رکھیں۔ فورتھ لیول پہ ہمارے پاس آتا ہے کہ ہم اس جو خطرہ ہے اس کو ریپلیس کر دیں۔ اب اس میں کیا اگزامپل آتی ہیں کہ اگر جو ہے ایک ہاسپٹل ہے وہاں پر جو ہے جو الیکٹریسٹی ہے اس کے جو بورڈز ہیں وہ بہت زیادہ اوپن ہیں اور وہ کسی کو بھی جو ہے نقصان پہنچا سکتے ہیں، تو اس میں ہم کیا کرتے ہیں، ان بورڈز کو چینج کر دیتے ہیں، اس کی جگہ ہم کچھ ایسے بورڈ لگاتے ہیں جو کہ بالکل کور ہوتے ہیں، جن میں کوئی جو ہے یعنی کہ کچھ ایسی جگہ ہوتی ہیں جہاں پر جو ہے بالکل تاریں بھی کھلی ہوئی ہوتی ہیں، سب کچھ خراب ہوتا ہے، تو اس میں ہم کیا کرتے ہیں، ہم اس طرح کے بورڈز یوز کر لیں کہ وہ جو ہے خطرہ نہ ہو، وہ محفوظ رہ سکے۔ تو یہ کیا ہے، ہم سبسٹیٹیوشن کر رہے ہیں۔ اور ففتھ جو موسٹ افیکٹو ہے، لاسٹ سٹیج ہے ہمارے پاس جس میں ہم مکمل اس ہیزرڈ کو ہی جو ہے وہ ریموو کر لیں۔ اب ہمارے پاس وہ فیکٹرز جو کہ سیفٹی کو جو ہے وہ افیکٹ کر سکتے ہیں، ایج اینڈ ڈیولپمنٹ میں آ گئی، یعنی کہ اگر بہت زیادہ بچہ ہے تب بھی وہ اپنا خیال نہیں رکھ سکتا، اور اگر بہت زیادہ بوڑھا ہے تب بھی، لائف سٹائلز کی وجہ سے، موبیلٹی سٹیٹس، سینسری پرسپشن، سیفٹی اویئرنیس۔ سینسری پرسپشن سے یہ ہوگا کہ اگر ایک پرسن کانشیس ہے تو وہ اپنا خیال خود رکھ سکے گا، اگر وہ نہیں ہے تو اس وجہ سے بھی اس کی سیفٹی جو ہے وہ افیکٹ ہوگی۔ کمیونیکیشن سے، اگر اس کو ایک چیز کے بارے میں صحیح سے کمیونیکیشن کرنا نہیں آ رہا، یعنی کہ اس کو اس خطرے کے بارے میں پتہ نہیں ہے تو وہ کیا ہے، اس کے لیے خطرہ ہے۔ کوگنیٹو امپیئرمنٹ یعنی کسی کو مینٹل ہیلتھ ایشوز ہے ان کی وجہ سے، یا کوئی انوائرمنٹل فیکٹرز ہے جن میں ہیلتھ کیئر سیٹنگز آ گئے، ہوم آ گیا، کمیونٹی، ان کی وجہ سے بھی سیفٹی جو ہے وہ افیکٹ ہوتی ہے۔ اگر ہم انوائرمنٹل ہیزرڈز کی بات کریں تو ان میں پولوشن آتا ہے، الیکٹرسٹی، ریڈیشن، نیچرل ڈیزاسٹرز یعنی جو قدرتی آفات آتے ہیں، تشدد آتا ہے، ایکسیڈنٹ ہو گیا، ٹمپریچر، پوائزن، مشینری، مائکرو آرگینزم۔ اگر ہم ہاسپٹل سائٹ پہ ہیزرڈز کی بات کریں تو ان میں ہمارے پاس جو جتنے بھی ہمارے پاس ہاسپٹل سائٹ پہ مشینز یوز ہوتی ہیں وہ الیکٹریکل ہیزرڈ سے، ریڈیشن جو ہمارے پاس ایم آر آئی ہوتا ہے، سی ٹی اسکین ہو گیا، الٹرا ساؤنڈ، اس کی جو ریڈیشنز ہوتی ہیں، ایکس رے کی اکوپمنٹس اگر وہ جو ہے آؤٹ آف آرڈر ہیں، فار ایگزامپل یہاں پر ویل چیئر دیا گیا ہے، خراب اسٹیٹاسکوپ دیا ہے، تو یہ اگر خراب چیزیں اگر ہم یوز کریں تب بھی نقصان ہے۔ اب مرکری اسپل، یہ ترمومیٹر ہے اور یہ جو ہے شیک کیا ہے اور وہ ٹوٹ گیا ہے تو یہ بھی خطرہ ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے ایک ورک پلیس پہ بہت زیادہ وائلنس ہے، یعنی وہاں پر جو ہے وہ حد سے زیادہ ورک لوڈ ہے اور امپلائیز کے ساتھ بالکل سلوک اچھا نہیں ہو رہا۔ دوسرا اگر کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے، گرنے کا جو بھی،
स्ट्रेस हो जाए या नॉन स्टेरॉइल टेक्निक्स जो है वो यूज़ हो जाए, बॉडी मैकेनिक्स, उनकी वजह से भी हमारे पास क्या है, स्ट्रेस रिलेटेड हैज़र्ड्स हैं। नीडल स्टिक इंजरीज, ये हमारे पास वो इंजरीज होती हैं कि इसमें एक पर्सन को जो है दूसरे पर्सन से नीडल या किसी भी नोकीली चीज़ उसके ब्लड के थ्रू जो है वो उसको मिल जाती है। यानी कि किसी ने जो है उसको, एक पर्सन है जिसको HIV है और उसको इंजेक्शन लगाया है, और वही इंजेक्शन अगर किसी के हाथ में चुभ जाए या किसी और पेशेंट को लगा दिया जाए तो उससे नीडल स्टिक इंजरीज होती है। इसमें HIV आता है, हेपेटाइटिस B, हेपेटाइटिस C, इस तरह के डिफरेंट डिजीजेज आते हैं। अब हम जो है असेसमेंट किस तरीके से करते हैं किसी भी हैजर्ड या रिस्क को मालूम करने के लिए जो है, अब अगर एक नर्स को जो है वो इन्वायरमेंट को असेस करना है किसी भी किस्म के खतरे के लिए, तो वो जो है अपने क्लाइंट के इर्द गिर्द इन्वायरमेंट को असेस करेगी, और उसके जो रिस्क फैक्टर्स है उसको करेगी, उसके जो होम हैजर्ड है यानी उसके घर से रिलेटेड जितने खतरे हैं उनको असेस करेगी, उसकी मेडिकेशन को और उसको कोई भी प्रोसीजर अगर वो हो रहा है या हो गया है तो उसको जो है वो असेस करेगी कि कोई जो है हमारे पास उसको कोई हैजर्ड या रिस्क तो नहीं है। इसी तरह अगर पेशेंट की सेफ्टी के लिए हमने कुछ प्रिवेंटिव मेजर्स जो हैं वो अपने हेल्थ केयर सेटिंग पे किए हुए हैं, जिसमें सबसे पहला आता है कि हम उस क्लाइंट को जो है उस यूनिट के बारे में ओरिएंटेशन देते हैं, यानी कि हम उसे जो है इमरजेंसी गेट बताते हैं। हमारे पास डिफरेंट जो डिवाइसेस होते हैं, जो हमारे पास जो हमारे पास जो डिफरेंट सैनिटाइजर्स जो मौजूद होते हैं उनके यूज़ करने का, तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, ओरिएंटेशन है। उनके अलावा हम ये मेक श्योर करते हैं कि उनकी बेसिक नीड जिस तरह ऑक्सीजन, न्यूट्रिशन, टेम्परेचर, ये उनकी जो है वो सही रहे, मेंटेन रहे। हम एक कॉल बेल को सामने पेशेंट के साइड टेबल पर रखते हैं ताकि अगर पेशेंट को जो है किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो, और दूसरा फिर हम उसको सिखाते भी हैं कि आपने कैसे और कब जो है वो इसको यूज़ करना है। प्रॉपर लाइटनिंग करते हैं और पेशेंट की बेड को हमेशा लॉक रखते हैं और लो पोजीशन पर रखते हैं ताकि वो पेशेंट जो है वो गिर ना जाए। इसके अलावा जो है इन्फेक्शन कंट्रोल मेजर, जिस तरह मैंने हैंड वॉशिंग की मिसाल दी, सैनिटाइजर्स हो गए, ये सारी चीज़ें जो है वो इन्फेक्शन कंट्रोल के लिए हम करते हैं। इसके अलावा जो है हम जो कंफ्यूज्ड पेशेंट हैं उनको हम जो है बिल्कुल सुपरविजन में रखते हैं ताकि वो जो है हम उनके हर एक एक्शन पर जो है वो गौर करें। हम तमाम इक्विपमेंट्स जो है जो पेशेंट के लिए जो है यूजेबल है हम उसको उसके अप्रोच के मुताबिक रखते हैं। हम रीस्ट्रेन जो है वो यूज़ करते हैं अगर ज़रूरत है, रीस्ट्रेन जो है वो आगे आएगा वो फिर मैं आपको समझाऊंगी। उसके अलावा हम क्लीन इन्वायरमेंट का, खामोश इन्वायरमेंट को प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा जब भी हम कोई प्रोसीजर करते हैं तो वो हम अपने पेशेंट्स को जो है वो ज़रूर समझाते हैं उसके रिस्क फैक्टर्स के लिए। अच्छा, अब अगर एक पेशेंट ने कॉल बेल यूज़ किया है तो हमने टाइम पर उसको आंसर देना है। हमने एहतियाती तदाबीर यूज़ करनी है जब भी हमारे पास हम कोई प्रोसीजर कर रहे हैं या जहाँ भी वो एप्लीकेबल होती है वहाँ यूज़ करना है। हमने जो है हमने अपने पेशेंट के लिए हमेशा ऐसे जूते यूज़ करने जो उसके बिल्कुल वेल फिट हो और स्लिप ना हो, और हमेशा अपने सर जो फ्लोर है, जो हमारे पास जो ज़मीन है, उसको हमने हमेशा जो है साफ और ड्राई रखना है। इसके अलावा हमने अपने पेशेंट के 6 राइट्स को भी मेंटेन रखना है। इसमें राइट पेशेंट, मेडिसिन, डोज, रूट, टाइम और डॉक्यूमेंटेशन शामिल होता है। अब वो प्रिवेंटिव मेजर्स जो कि हेल्थ केयर प्रोफेशनल सेफ्टी में जो है वो प्रोवाइड होती है। सबसे पहले अवेयरनेस आ गई, जिसमें से पॉलिसीज और प्रोसीजर्स के बारे में अवेयरनेस देते हैं। इमरजेंसी फ़ोन नंबर्स हो गए जिसमें फायर ब्रिगेड हो गई, इमरजेंसी सर्विसेज हो गई, वैक्सीनेशन हम करते हैं, यूनिवर्सल प्रिकॉशंस, हैंड वॉशिंग हो गई, PPEs हो गई जिसमें ग्लव्स है, गाउन, कैप वगैरह। हमने अपनी नीडल को दोबारा से रीकैप नहीं करना और हमेशा डेंजर बॉक्स को जो है वो यूज़ करना है किसी भी खतरे को जो है आइडेंटिफाई करने के लिए। इसके अलावा हमने बॉडी मैकेनिक्स को प्रॉपर यूज़ करना है, इक्विपमेंट के पूरा जो है लर्न करने का तरीका सीखना है। अब नीडल स्टिक इंजरी ये हमारे पास मोस्ट कॉमन है, तो ये हमारे पास ब्लड बॉर्न डिजीजेज होती हैं कि अगर आपने एक पेशेंट को नीडल लगाया है और वो नीडल किसी और पेशेंट को लग जाए तो उसमें हेपेटाइटिस और एड्स जैसी बीमारियां जो होती हैं वो जो है वो डेवलप हो जाती हैं। अब हमारे पास वो स्पेसिफिक सेफ्टी कंसर्न है जो कि हॉस्पिटल्स में हमें पेश आ सकते हैं, यानी कि फॉल, वो पेशेंट जो है वो गिर सकता है। तो इसके लिए वो क्या सेफ्टी कंसर्न होती है कि उस
क्लाइंट को हम इर्द गिर्द इन्वायरमेंट से फेमिलराइज करें, उसको हम कॉलबेल के यूज़ करने का तरीका समझाएं, पेशेंट को हमेशा लो पोजीशन पर रखें, साइड वेल्स को हमेशा लॉक रखें, नॉन स्लिपरी जूते जो हैं वो इस्तेमाल करें, टॉयलेट जो है टॉयलेट में हम सेफ्टी बार यूज़ करें जो पेशेंट कमज़ोर होते हैं। इसके अलावा अब ये रीस्ट्रेन का वर्ड यहाँ पर आ गया, तो ये हमारे पास जो है कुछ ऐसे डिवाइसेस होते हैं जो है उस हमारे अगर लिम्ब पर लगा है जहाँ पर भी है तो ये उसको बिल्कुल जो है वो सीधा रखते हैं हमारे पास। और ये दूसरा, ये ब्लड सर्कुलेशन को जो है वो स्टॉप नहीं करते, ये ना तो ज़्यादा टाइट होते हैं और ना ज़्यादा लूज होते हैं, ये हमेशा बेल्ट या सॉफ्ट क्लॉथ की जो है वो फॉर्म में हमारे पास होते हैं। तो ये उन पेशेंट को होता है जिनमें हमारे पास फ्रैक्चर हो जाए या सेफ्टी मेजर्स के लिए जो है वो यूज़ किया जाता है। साइड रेल्स जो पेशेंट की साइड पर जो है वो हमारे पास होती हैं, तो हम हमेशा पेशेंट की मोबिलिटी जो है वो इससे इंक्रीज कर सकते हैं। अगर हमारे पास कोई पेशेंट जो है वो अनकॉन्शियस है तो इस साइड रेल्स को हम हमेशा जो है वो ऊपर रखते हैं ताकि उसके गिरने का खतरा ना हो। फायर यानी कि हमारे पास जो है अगर ये जो होम फायर होती है ये हमेशा अगर सिगरेट मैचेस यानी माचिस की तीली या किसी भी इलेक्ट्रिक वायरिंग के फॉल्ट की वजह से जब हमारे पास जो है वो आग लग जाती है किसी भी जगह पर, चाहे घर में है चाहे हॉस्पिटल में है, हॉस्पिटल में ज़्यादातर जो है शॉर्ट सर्किट की वजह से हमारे पास होता है, तो एक ऑर्गेनाइजेशन में हमारे पास जो है वो एक सेफ्टी फायर अलार्म होना चाहिए, एक्सटिंग्विशर जो हमने ऑक्सीजन सिलेंडर की बात की, और हाइड्रेंट सिस्टम हमारे पास होना चाहिए, एक फायर एग्जिट डोर होना चाहिए। और अगर एक दफ़ा स्मोक जो है वो डिटेक्ट हो जाए तो नर्स जो है वो निमोनिक रेस को जो है वो यूज़ करते हैं। अब ये जो है रेस हमारे पास क्या है, ये जो रेस का आर है ये हमारे पास रेस्क्यू को शो करता है कि अगर हमारे पास जो है वो एरिया जो है वो कोई भी ऐसा सेफ एरिया है, यानी कि अगर स्मोक डिटेक्ट हो गई है तब हम रेस को यूज़ करते हैं। तो अब रेस का जो पहला अलर्ट है वो है रेस्क्यू, यानी इसमें जो है किसी ऐसी जगह पर जो है वो हम अपने आप को और क्लाइंट को ले जाते हैं जो कि वो सेफ होती है। ए जो है वो अलार्म है, यानी हमने अलार्म लगाना होता है ताकि वो एग्जैक्ट लोकेशन को रिपोर्ट कर सके। कंफाइन में हमारे पास वो होता है कि अब अगर फॉर एग्जांपल एक हॉस्पिटल है उसमें खुदा ना खास्ता जो है वो आग लगी है, तो अब वो जो आग होती है तो सबसे हमने तो रेस्क्यू कर लिया, वहाँ के जितने भी पेशेंट हैं उनको हमने रेस्क्यू कर लिया, हमने अलार्म भी लगा लिया। अब कंफाइन का ये होगा कि हम जब वहाँ से निकल आएंगे तो हमने वो जो वार्ड है उसका दरवाज़ा और अगर खिड़कियाँ हमारे बस में है तो उस खिड़कियों को भी जो है वो हमने बंद रखना है, उस दरवाजे को भी हमने बंद रखना है, क्योंकि आग में इतनी एबिलिटी होती है कि वो फैलती है। तो इस वजह से क्या होता है कि वो जो आग होती है वो उसी जगह पर रहती है, वो किसी और जगह पर नहीं फैलती। दूसरा फिर हमारे पास जो रेस का ई है एक्सटिंग्विश को एब्रीविएट करता है, तो एक्सटिंग्विशर जो है ये हमारे पास वो जो ऑक्सीजन सिलेंडर होता है, आपको यहाँ पर नजर आ रहा होगा, तो ये एक्सटिंग्विशर होता है जो कि इसमें हमारे पास ऑक्सीजन होती है, तो ये गैस हो तो ये उस गैस के थ्रू हम उस आग को जो है वो बुझाते हैं। अब हमने फायर एक्सटिंग्विशर को यूज़ कैसे करना है, तो उसके लिए हमारे पास निमोनिक है पास, यानी कि हमने पिन को जो है वो ऊपर की तरफ खींचना है, उसके बाद जो है बेस ऑफ द फायर जो है उस पर उसको पॉइंट करना है, अपने जो उसका जो ढक्कन है उसको स्क्वीज करना है एंड देन स्वीप करना है साइड टू साइड। ये स्वीप इस तरह होगा कि उससे ऑक्सीजन जो है वो निकलना शुरू हो जाएगी। इसके अलावा जो है हमारे पास नर्सेस, क्लाइंट्स और फैमिली मेम्बर्स के लिए हमारे पास ये स्टेप्स जानना बहुत ज़रूरी है, जिसमें आता है स्टॉप, ड्रॉप एंड रोल, यानी आपने जो है जहाँ पर आग लगी है वहाँ से आप इस तरीके से निकलते हैं कि आपने उधर स्टॉप हो जाना है, आपने ज़मीन पर लेट कर और आपने रोलिंग मोशन में जो है वो उस जगह से निकलने की कोशिश करनी है। तो ये हमारे पास वही बात है कि अगर हम इसको डिफरेंट के थ्रू समझाएं कि जहाँ आग लगी है आप वहाँ खड़े हो जाएं जहाँ पर आप जो है आग लगी है, और आप जो है ग्राउंड पे जो है लेट जाएं और अपनी आंखें जो है अपने हाथों से अपनी आंखें और अपना मुंह जो है वो कवर करे, और उसके बाद उसी सिचुएशन में अपने आप को जो है वो रोल करे और उसी रोल करते हुए उस आग की जगह से निकल जाएं। अच्छा, अब हमारे पास आता है इलेक्ट्रिक हैजर्ड्स।
اب کسی بھی الیکٹرک ہیزرڈ سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے جو ہے الیکٹرک وائر کو جو ہے وہ گراؤنڈڈ ہونا چاہیے، یعنی کہ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ اگر ہم اس کو جو ہے چھت کے ذریعے سے جو ہے وہ گزار رہے ہیں تو وہ ہم جو ہے ہم ہمیشہ جو ہے کوشش کرتے ہیں کہ وہ دیوار کے اندر ہو، یعنی اگر ہم اس کو زمین سے بھی گزارے تو وہ گراؤنڈڈ ہو، یعنی وہ بالکل زمین کے نیچے ہو کہ وہ بالکل اوپن نہ ہو سکے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ہم نے اپنے جو ہماری بجلی کی تار ہے اس کو اپنے کارپیٹ یا فلور کے نیچے ہم نے اس کو نہیں رکھنا۔ گراؤنڈڈ کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم نے ہمیشہ جو ہے اس کو بالکل سائڈ پہ اور اس کو بالکل جہاں سے ہم اس کو گزار رہے ہیں وہاں سے بالکل چھپ کے بالکل چھپا کے ہمیں رکھنا ہوتا ہے کہ وہ جو ہے وہ اوپن نہ ہو تاکہ اس سے کوئی بھی خطرہ نہ ہو۔ اس کے علاوہ جو ہے ہم نے کوئی بھی لوز وائر کنیکشن کا یوز نہیں کرنا، ہم نے جو ہے ہمیشہ پلگ کو پکڑنا ہے، نہ کہ اس پورٹ کو۔ جب بھی ہم جو ہے پلگنگ کرتے ہیں تو ہم نے اس کے جو ہے پلگ کو ہمیشہ پکڑنا ہوتا ہے، اس کی تار کو نہیں۔ اس کے علاوہ الیکٹرک اکوپمنٹ ہو گئے اس کو ہم نے سنک ہو گیا، باتھ ٹب، شاور، اس سے ہم نے ہمیشہ دور رکھنا ہے، اور تمام الیکٹرک اپلائنس جو ہے وہ بچوں کی پہنچ سے دور رکھنے ہیں۔ اب پوائزن، یہ ہمارے پاس جو ہے ٹاکسک ایجنٹ ہوتے ہیں، تو یہ ہمارے پاس میڈیسن بھی ہو سکتی ہے، تو ہم نے ہر ایک ٹاکسک ایجنٹ اور میڈیسن کو جو ہے وہ لاک رکھنا ہے، اور کوئی بھی ٹاکسک ایجنٹ کو ہم نے فوڈ کنٹینر میں جو ہے وہ سٹور نہیں کرنا۔ بہت سے کیسز ہاسپٹل سائٹ پہ اس وجہ سے آتے ہیں کہ لوگوں نے جو ہے وہ پیپسی یا کولڈ ڈرنکس کی جوسز کی بوتل میں جو ہے تیزاب رکھا ہوتا ہے، یا کوئی بھی ایسی ایکسٹرا ٹاکسک ایجنٹ رکھا ہوتا ہے، اور بچے ہوتے ہیں یا کوئی بھی تو وہ غلطی سے اس کو پی لیتے ہیں تو ان کا سارا منہ جل جاتا ہے۔ تو یہ کیا ہوتی ہے کہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی ٹاکسک ایجنٹ آپ لوگوں نے کسی فوڈ کنٹینر میں نہیں رکھنا۔ اور دوسرا، اس جو آپ جس ایجنٹ آپ کے پاس پڑا ہوا ہے، آپ نے اس کنٹینر کا لیبل جو ہے وہ ریموو نہیں کرنا، یعنی اس کو کوئی اور لیبل نہیں دینا، اس کو ریموو نہیں کرنا۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ہمارے پاس آپ نے کوئی بھی ایسا پلانٹ جو کہ پوائزنس ہے، بہت سے ایسے پلانٹس ہیں جو کہ پوائزنس نیچر کے ہیں، تو آپ نے وہ گھر پہ نہیں رکھنا، کیونکہ یہ جو پوائزن ہوتا ہے یہ ڈائریکٹلی ریسپائریٹری، سینٹرل نروس سسٹم، گیسٹرو انٹسٹائنری، اور جو ہمارے پاس کارڈیو واسکولر سسٹم ہے، اور دوسرا رینل پیری، یہ ڈائریکٹ ان چیزوں پر جو ہے وہ افیکٹ کرتا ہے۔ اور اگر کسی نے جو ہے پوائزن پی لیا ہے یا جو ہے اس کو افیکٹ ہو گیا ہے تو اس کے لیے پھر ہم اینٹیڈوٹ اسپیسیفک ارجنٹ ٹریٹمنٹ میں ہم یوز کرتے ہیں۔ لائٹنگ کا جو ہے وہ ہم نے باقاعدہ خیال رکھنا ہوتا ہے، کیونکہ پراپر لائٹنگ نہ ہونے کی وجہ سے بھی جو ہے وہ ہمارے گرنے کے یعنی رسک آف فال جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ اب باتھ رومز میں جو ہے ہم نے سیفٹی بارز یوز کرنی ہے، ہم نے جو ہے کموڈ کو ریز رکھنا ہے، کوئی بھی سلپری چپل وغیرہ ٹائلز نہیں یوز کرنے، ہم نے ہمیشہ جو ہے نان سلپ جوتے جو ہے وہ یوز کرنے ہیں، سرفیس کو ہمیشہ کلین اینڈ ڈرائی رکھنا ہے، اور گڈ لائٹنگ جو ہے وہ کرنی ہے۔ سیکیورٹی سسٹم میں ہمارے پاس ہم نے جو ہے اسموک ڈیٹیکٹر کو جو ہے وہ انسٹال کرنا ہوتا ہے، اور ہاؤس بینڈ میں جو ہے لیڈ کو یوز نہیں کرنا۔ یہ لیڈ جو ہوتا ہے یہ ہمارے ڈفرینٹ ہاؤس بینڈ میں ڈفرینٹ پرپزز کے لیے یوز کیا جاتا ہے۔ اس میں کلر شامل ہوتا ہے، اس کی جو ہے ڈیوریبلٹی، اسٹیبلٹی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور ایک کی جو ہے اس میں کوروجن فیکٹرز جو ہے وہ اس کو انہیبٹ کر لیتا ہے، تو اس وجہ سے یہ ہاؤس بینڈ میں یوز ہوتا ہے، تو کہتے ہیں کہ یہ یوز نہیں کرنا۔ اس کے علاوہ جو ہے ہم نے ہمیشہ جو گیس کے والو ہوتے ہیں ان کو ہمیشہ سونے سے پہلے بند رکھنا چاہیے، اور اس کے علاوہ جو ہے ہم نے اپنے جو ہاؤسز ہوتے ہیں ان کو انٹروڈر سے ہمیشہ سیکیور رکھنا پڑتا ہے، یعنی کہ ہمارے پاس چور ہو گئے، یہ سارے جو پرسن جو بغیر کسی پرمیشن کے جو ہے وہ کسی پراپرٹی میں کسی ایریا میں گھس گئے تو ہم نے اس سے جو ہے اپنے گھر کو سیکیور رکھنا ہے۔ اب اس کے علاوہ جو ہے ہم انوائرمنٹل رسک اسسمنٹ کس طریقے سے کرتے ہیں، تو سب سے پہلے تو ہم جانتے ہیں کہ کیا یہ ایک ایسی ٹیکنیک ہوتی ہے جو کہ ان انوائرمنٹل ایشوز کو جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے، اس کو سمجھنے کے لیے جو ہے وہ بنائی گئی ہے۔ اس میں بیسیکلی ہمارے پاس ان پوٹینشیل انوائرمنٹل رسک کی میئرمنٹ ہوتی ہے جن کا چانس ہوتا ہے کہ وہ جو ہے اس انوائرمنٹ کو جو ہے وہ خراب کر رہے ہیں، یعنی یہ ایک ایسی ٹیکنیک ہے یہ ہمارے پاس جس سے ہم اس انوائرمنٹل جو ہیزرڈ ہے یا جو انوائرمنٹل ایجنٹس ہیں
ان کو ہم اینالائز کرتے ہیں ان کی کسی بھی اسپیسیفک ایکٹیویٹی کے اکارڈنگ، اور اس کے بارے میں پھر ہم جو ہے سیفٹی میئرز کو جو ہے وہ اپروچ کرتے ہیں۔ اب ہمارے پاس جو انوائرمنٹل رسک اسسمنٹ ہے، یہ ایک اپروچ ہے ہمارے پاس کسی بھی انوائرمنٹل مینجمنٹ کی طرف، یعنی کہ اس میں ہم ڈفرینٹ رسک کو جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کریں گے اور اس کے بارے میں جو ہے وہ ہم ججمنٹ دیں گے، کریٹیکل پرسپیکٹیوز کو شو کریں گے، اپنے اوپینینز جو ہے وہ شو کریں گے، سیفٹی میئرز کو جو ہے وہ ہم پلان کریں گے۔ تو یہ ہمارے پاس وہ فریم ورک ہوتا ہے جو کہ ہم انوائرمنٹل رسک مینجمنٹ میں جو ہے وہ ہم یوز کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم سٹارٹ لیتے ہیں گائیڈ لائنز کے، کہ ہمیں مطلب جس طرح ہم کہیں بھی جاتے ہیں تو وہاں پر ہمیں وہاں کی گائیڈ لائنز دی جاتی ہیں۔ تو سب سے پہلے گائیڈ لائنز ہوتی ہیں، اس کے بعد جو ہے یہاں سے پھر تھرڈ پوائنٹ میں ہمارے پاس آئیڈینٹیفیکیشن جو ہے یہ سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جب ہم نے آئیڈینٹیفائی کر لیا تو آئیڈینٹیفیکیشن میں ہم دو چیزیں دیکھتے ہیں، ایک اس کی پروبیبلٹی دیکھتے ہیں کہ یہ کتنی حد تک اس ڈیزیز کا چانس ہے، اور یعنی اس خطرے کا کتنی حد تک چانس ہے کہ یہ ہو سکتا ہے، اور یا اس نے جو نقصانات کر لیے ہیں ان کے ہم نتیجے دیکھتے ہیں، یعنی کہ اگر کوئی ڈیزیز آ گئی ہے تو تب ہم وہ پیشنٹس دیکھیں گے، وہ ایریا ایسس کریں گے کہ اس نے کتنی حد تک جو ہے وہ نقصان کیا ہے۔ تو اس کا جو نیکسٹ اسٹیپ آتا ہے وہ ہے جب ہم اس رسک کو جو ہے اس کی ہم ایکسیپٹیبلٹی کو جو ہے وہ ایسیس کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اگر اس کی جو ہے صرف اس کا جو ہے چانس ہے، تو اس میں ہمارے پاس کیا ہوگا کہ اس میں ہم کیا کریں گے کہ صرف ہمارے پاس جو ہے اس کا چانس موجود ہے، تو اس کو ہم HAC جو ہے اسٹڈی رپورٹ کریں گے، یعنی ہمارے پاس جو ہے ہیلتھ، سیفٹی اور انوائرمنٹ، ان کو پھر ہم وہ رپورٹ کریں گے اگر اس کا چانس ہے، اور اگر وہ جو ڈیزیز ہے یا وہ جو ہیزرڈ ہے وہ وہاں پر ہو چکا ہے، اس کے نتائج ہیں ہمارے پاس، تب ہم اس رسک کو جو ہے وہ ایلیمینیٹ کریں گے، اور وہاں پر جو ہے وہ کنٹرول میئر جو ہے وہ امپلیمنٹ کریں گے۔ اس کے بعد جو ہے اگر وہ ایک تو ہم نے رپورٹنگ کر لی، دوسرا جو ہے وہ ہم نے رسک کو ایلیمینیٹ کرنے کے کنٹرول میئرز کر لیے۔ تو اب ان سب کا جو ہے ہمارے پاس اب ان سب میں کیا ہوگا کہ ہمارے پاس جو ہے ہیزرڈز کی جو ہے وہ آئیڈینٹیفیکیشن ہو جائے گی۔ تو وہ جو ہم نے امپلیمنٹیشن کی ہے وہ بیسیکلی ہمارے پاس جو ہے انوائرمنٹل ہیزرڈز کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے بعد جو ہے وہ ہم نے کی ہے۔ اس کے بعد ہم اس کو اب ہم نے وہ امپلیمنٹیشن تو کر لی، اور ابھی ہم مانیٹرنگ کریں گے کہ کتنی حد تک جو ہے وہ رسک ایلیمینیٹ ہو گیا ہے۔ اگر جو ہے تھوڑا رہتا ہے تو پھر ہم اس میں مزید امپرومنٹ کرتے ہیں، اور یہیں پر جو ہے یہ جو ہمارے پاس جو انوائرمنٹل رسک اسسمنٹ تھی یہاں پر یہ اینڈ کرتی ہے۔ اب ہمارے پاس رسک اسسمنٹ کے جو ہے وہ 3 ٹائرز ہیں، یعنی ہر ایک ٹائرز کے ہمارے پاس پھر 5 سٹیجز موجود ہیں، یعنی جو ہم نے یہ سارا سسٹم پڑھا اب ہم ان کو ڈیفرنٹ سٹیجز کے اکارڈنگ پڑھیں گے۔ اس کے 3 ٹائرز ہیں، اور 3 ٹائرز میں ہی ہمارے پاس 5 سٹیجز ہیں، جن میں ہمارے پاس فرسٹ سٹیج ہے کسی بھی خطرے کو آئیڈینٹیفائی کرنا، پھر اس کے نقصان کو آئیڈینٹیفائی کرنا، پھر وہ کتنی حد تک جو ہے وہ نقصان کر سکتا ہے، یعنی کہ اگر آگ ہے، اب آگ آئیڈینٹیفائی ہو گئی، اب آگ سے نتیجہ کیا ہوگا کہ وہ پراپرٹی کو، انسانوں کو نقصان پہنچائے گا، اس کے بعد جو ہے وہ کتنی حد تک جو ہے وہ نقصان کر سکتا ہے، اور اس کے چانسز، اس کے جو نتائج ہیں، یعنی اس آگ لگنے کے جو نتائج ہیں ان کا چانس کیا ہے، اس کے علاوہ جو ہے اس رسک کی امپورٹنس کیا ہے۔ امپورٹنس کا اندازہ جو ہے وہ ہم اس کے کانسیکوینسز سے لگاتے ہیں کہ اس نے کتنی حد تک نقصان کیا ہوتا ہے، تو اتنی حد تک اس رسک کو امپورٹنس اس لیے زیادہ ہوتی ہے کیونکہ وہ بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے۔ تو یہ ہمارے پاس ڈفرینٹ پرائیورٹی جو ہے ارجنٹ سے لے کر پرائیورٹی، لو پرائیورٹی، تو یہ ان رسک کو جو ہے وہ ہم نے نام دیے ہیں، ان کو ہم نے لیبلنگ کیا ہے۔ بیسیکلی جو ہے اس میں ہم نے ان کے لیے کوالٹیٹیو ریسرچ کیا ہے، پھر ہم نے ان کو نمبرنگ کے اکارڈنگ جو ہے ڈفرینٹ ان کو نام بولے ہیں کہ اگر
جو رسک کے نمبر جو ہیں وہ ہمارے پاس 15 سے 25 ہے تو ان کے خلاف ہم ارجنٹ ایکشن لیں گے. اگر 10 to 12 ہیں ہائی پرائیورٹی یعنی وہ ریڈ زون میں ہیں، اور میڈیم جو یلو زون میں ہے تو وہ 5 to 9% ہے، اور لو پرائیورٹی یعنی یہ گرین زون ہے، ان کے لیے اتنا زیادہ ایکشن پرووائڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ 2 سے 4 ہے. اور جو 1 رسک ہے تو وہ ان کے لیے کوئی ایکشن انوالو نہیں. تو یہ بیسیکلی کوالیٹیٹیو ریسرچ یہاں پر کی گئی ہے. اب یہ وہ ہیزرڈس جو کہ ہم نے پڑھے جس میں فزیکل تھا، مائکروبیل یعنی بایولوجیکل تھا، تو یہ سارے جتنے بھی ہم نے ہیزرڈس پڑھے تو یہ ان کے کازز ہیں، اور پھر یہ ان سے ریلیٹڈ جو ہے ان پر رسک اسیسمنٹ ٹیکنیکس اپلائی کر کے جو ہے وہ اس کے خلاف امپلیمنٹیشن کی گئی ہے. اچھا، اب ہمارے پاس ہاسپٹل لیول پر جو ہے کون سے ایسے سیفٹی گولز ہوتے ہیں. اس میں ہمارے پاس جو ہے جو سب سے پہلے آتا ہے تو ہم نے اپنے پیشنٹ کو جو ہے وہ صحیح طریقے سے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. اس کے بعد اسٹاف کمیونیکیشن جو ہے وہ اسٹرانگ ہونی چاہیے. میڈیکیشن سیفٹی یعنی رائٹ پیشنٹ رائٹ ڈوز، جو بھی پیشنٹ کے 7 رائٹس ہیں وہ انشور کرنے چاہیے. الارم سیفٹی کا جو ہے وہ ہمیں خیال رکھنا چاہیے. انفیکشن کو پریونٹ کرنا یا سوسائڈ، رسک آف سوسائڈ کو جو ہے اس کو ایلیمینیٹ کرنا. ہیلتھ کیئر ایکوالٹی یعنی ہمیں کسی بھی امپلائی کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی نہیں کرنی، وائلنس نہیں کرنا، مس بیہیو. اور اس میں ہمارے پاس سرجری مسٹیک یعنی ہم نے ہمیشہ پروفیشنل سرجن کو جو ہے وہ ہائر کرنا ہے تاکہ ہمارے پاس کوئی بھی جو ہے ایسی ڈیزیز نہ ہو. تو یہ ہمارے پاس جو ہے پیشنٹ سیفٹی گولز جو ہیں نیشنل پیشنٹ سیفٹی گولز ہیں جو کہ ہاسپٹل سائٹ پہ امپلیمنٹ ہوتے ہیں. اب ڈاکومنٹیشن کیا ہے؟ یعنی کہ جب نرسنگ میں ڈاکومنٹیشن اس کو بولتے ہیں کہ جو بھی پیشنٹ کو کیئر دی گئی ہے اس کو اس کی آبزرویشنز یا اس کی اسسمنٹس یا اس کے لیے جو بھی انٹرونشن کیا گیا، ان شارٹ جو پیشنٹ کے لیے جو کچھ بھی کیا گیا، چاہے وہ صرف اس کی ہسٹری ٹیکنگ ہے، چاہے جو بھی ہے، اس چیز کو جو ہے نرس رپورٹ کرتی ہے. وہ جو رپورٹ کرنا ہوتا ہے اس کو بیسیکلی ڈاکومنٹیشن بولتے ہیں. اس کی امپورٹنس اس لیے زیادہ ہے کیونکہ ڈاکومنٹیشن کی شکل میں ہمارے پاس پیشنٹ کا ایک لیگل ریکارڈ موجود ہوتا ہے. ہم کمیونیکیشن فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، یعنی کہ ایک پیشنٹ پر جب ڈیٹا ہمارے پاس ڈاکومنٹیشن موجود ہوتی ہے تو جب ایک شفٹ ختم ہوتی ہے دوسری نرس آتی ہے، دوسری ہیلتھ کیئر پرووائڈر، تو وہ بار بار ایک پیشنٹ کو جو ہے اس سے بار بار ہسٹری نہیں لیتی. جب وہ اسی کے ڈاکومنٹ، اسی ڈاکومنٹیشن کو چیک کرتی ہے اور اس اکارڈنگ اس کی جو پیشنٹ کیئر ہوتی ہے وہ کنٹینیوز ہوتی ہے، یعنی وہ پیشنٹ کیئر ڈیلے نہیں ہوتا. اس کے علاوہ پیشنٹ کی جو ہے کیئر میں کنٹینیوٹی ہوتی ہے، یعنی وہ جاری رہتا ہے، ڈسٹرب نہیں ہوتا. ڈیسیجن میکنگ پاور جو ہے وہ سپورٹ ہوتی ہے، کیئر پلاننگ ہوتی ہے. اور یہ ہمارے پاس جو ہے ایویڈنس ہوتا ہے، ہمارے پاس ایک ثبوت ہوتا ہے کہ اگر کوئی پیشنٹ یہاں پر کسی ہیلتھ کیئر فیسلٹی میں اس نے اسٹے کیا ہے تو یہ اس میں ثبوت ہوتا ہے کہ اس کی کس طریقے سے یہاں پر ٹریٹمنٹ دی گئی. اس کے علاوہ جو ہے جو ہم ایفیکٹو ڈاکومنٹیشن کے لیے جو ہے وہ ایکرونیم یوز کرتے ہیں تو وہ ہمارے پاس آتا ہے فیکچوئل. اب فیکچوئل کیا ہے کہ ہم آبزرویشنس کو آبجیکٹیو آبزرویشنس کو ریکارڈ کرتے ہیں، نہ کہ اپنے اوپینین کو. کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ ہاں میرے خیال سے اس پیشنٹ کو یہ ہو سکتا ہے یا میرے خیال سے یہ نہیں، جو اس کی آبجیکٹیو آبزرویشن ہے ہم نے صرف اسی کو جو ہے وہ ریکارڈ کرنا پڑتا ہے. یہ جو ہے ایکوریٹ کو شو کرتا ہے، یعنی جو ہے وہ ہم نے گڈ اور نارمل جیسے لفظ کو جو ہے وہ اوائڈ رکھنا ہے، اور ہم نے جو ہے جو ہمارے اپنے میڈیکل ٹرمز میں جو ہمیں سکھایا جاتا ہے اس حساب سے ہمیں ڈاکومنٹیشن کرنی ہوتی ہے. کمپلیٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ جتنے بھی ہم نے اسسمنٹ کی، جتنے بھی ہم نے کیئر پرووائڈ کی، تمام چیزیں ڈاکومنٹ ہونی چاہیے. ٹائملی یعنی کہ ہمیں جلد سے جلد ڈاکومنٹیشن کرنی چاہیے کہ کوئی بھی کیئر ہم نے دی ہے یا کوئی بھی ایسے ایونٹ ہوا ہے، ایمرجنسی ایونٹ ہو سکتا ہے، سرجری ہو سکتی ہے، جو بھی ہے تو ہم نے ٹائم ٹو ٹائم جو ہے وہ اپڈیٹ رکھنا ہے. اس کے بعد جو ہے ہم نے ایسے ٹرمینالوجی جو ہے وہ یوز کرنی ہے جو اسٹینڈرڈ ٹرمینالوجی ہو. اور دوسرا ہماری جو ہے ہینڈ رائٹنگ جو ہے، اگر ہم پیپر بیسڈ ڈاکومنٹیشن کر رہے ہیں تو ہینڈ رائٹنگ صاف ہونی چاہیے.
اب تو جو ہے زیادہ تر ہاسپٹلز میں جو ہے کمپیوٹر بیسڈ ڈاکومنٹیشن ہو گئی ہے، لیکن کچھ ہیلتھ کیئر سیٹنگز ابھی بھی اس طرح ہیں کہ ان میں ابھی بھی جو ہے وہ ہینڈ رائٹنگ یعنی جو ہے پیپر بیسڈ ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے۔ اس کے بعد ایسیسیبل، جتنے بھی ہمارے پاس ریکارڈز ہوں وہ اس طریقے سے سنبھالے جائیں کہ وہ کسی بھی ٹائم اگر ضرورت ہو تو ان کو ہم ریٹریو کر سکیں، اور پراپرلی وہ ایک فائل کے اندر ہونے چاہیے۔ دوسرا وہ لیجیبل ہو، یعنی وہ جو ہے ہمارے پاس بالکل کمپلیٹ ہو، یعنی ایزی ٹو ایکسیس ہوں، بالکل کمپلیٹ ہوں، باقاعدہ طور پر جو ہے ایک کلاس میں کلاسیفائی ہو کہ اس کے ڈفرینٹ ڈیٹس، اس کے جو ہے ایڈمیشن ڈیٹ، اس کا ڈسچارج ڈیٹ، تو ساری چیزیں بالکل سیکوینس وائز ہوں۔ اچھا، اب ہمارے پاس آتا ہے کریٹیکل لنک۔ تو یہ تب ہوتا ہے جب ہمارے پاس کسی بھی ڈاکومنٹیشن میں کوئی بھی غلطی ہو جائے تو اس کی وجہ سے میڈیکیشن ایرر ہو جائے، ڈائگنوسس مسڈ ہو جائے، یا جو ہے جو ٹریٹمنٹ ہے وہ انکریکٹ ہو جائے۔ جو ایگزامپلز ہیں پور ڈاکومنٹیشن کی، تو وہ ڈائریکٹلی جو ہے وہ سیفٹی کو بھی جو ہے کمپرومائز کر دیتی ہیں۔ اب اگر ہمارے پاس ایک پیشنٹ کا جو ہے ہسٹری میں اس سے الرجی انفارمیشن کمپلیٹ نہیں لی گئی اور اس کو ایک ایسی ڈرگ پرووائڈ کی گئی جس سے اس کو الرجی ہے، تو اس کو ایڈورس ڈرگ ریئیکشنز جو ہیں وہ ہو سکتا ہے۔ اگر ایک نرس نے جو ہے ایک پیشنٹ کو میڈیکیشن دی ہے اور وہ اس نے نوٹ نہیں کی، دوسری نرس آئی ہے، اس نے وہی میڈیکیشن دی ہے، تو یہ ڈپلیکیشن ہو جائے گی۔ یا انٹرونشنز، اب ایک نرس نے جو ہے وہ انٹرونشنز نہیں دی اور دوسری جو ہے اس کو جو ہے دوسری نے آ کر اس کو انٹرونشنز دے دی، تو یہ کیا ہوا کہ انہوں نے انٹرونشنز میں جو ہے وہ غلطی کر دی۔ اب اگر گڈ کمیونیکیشن ہے تو وہ جو ہے جو شفٹ اور ڈپارٹمنٹس کے درمیان کمیونیکیشن جو ہے وہ کلیئر ہوگی، ہمارے پاس ایویڈنس ہوگا، رپورٹ ہوگی، ثبوت ہوگا ہمارے پاس، جس سے ہم جو ہے اس طرح کی غلطیوں سے جو ہے وہ محفوظ رکھ سکتے ہیں، یعنی اس کو کر سکتے ہیں۔ یہیں تک تھی آج کی ویڈیو۔ تھینک یو سو مچ فار یور اٹینشن۔ اگر کوئی بھی کویشچن ہے تو آپ لوگ جو ہے کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ تھینک یو۔